ماں کے قدموں تلے جنت ہے، کبھی اسے دکھی مت کریں۔ سب کچھ مل جاتا ہے پر ماں دوبارہ نہیں ملتی، اس لیے اپنی ماں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ کیا پتا وہ آپ سے کچھ نہ کہہ سکتی ہو، لیکن اس کی کچھ ضرورتیں ہوں وہ ضرورتیں چھپکے سے پوری کر لیا کریں، کیونکہ ماں کبھی دوبارہ نہیں ملتی۔ ماں سے محبت کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیجئے، کیا پتا کسی کے دل میں ماں کی محبت